अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं इस्लामिक हब ऑफिशियल और मैं हूँ आप सबका दोस्त काशिफ महमूद। नाज़रीन और सामीन, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इस्लामिक हब ऑफिशियल सब्सक्राइब नहीं फरमाया तो जो आप वीडियो देख रहे हैं इसके नीचे रेड कलर का बटन है सब्सक्राइब बटन, आप उसको प्रेस फरमा लें, क्योंकि हमारे वज़ाइफ की ख़ास इजाज़त सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करने वालों के लिए है। और एक और चीज़ अर्ज़ कर दूँ, इसके साथ एक घंटी का बटन है, उससे भी प्रेस फरमा लीजिए ताकि जैसे ही नई वीडियो आए तो सबसे पहले आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाए। अगर आप हमसे किसी भी मसला के मुतालिक जिस्मानी हो या रूहानी राब्ता करना चाहते हैं तो आप हमारे मोबाइल नंबर 0334528186 पर राब्ता कर सकते हैं। किसी भी वक्त राब्ता कर सकते हैं 0334 5281 186 0334 5281 186। पाकिस्तान से बाहर मुल्कों से राब्ता करने वाले +92 कंट्री कोड लगाएंगे। पाकिस्तान से 0334 मिलाकर आप हमसे राब्ता कर सकते हैं। व्हाट्सएप पर राब्ता करेंगे तो हमसे राब्ता फौरी हो जाएगा, फौरी आपको रिप्लाई कर दिया जाएगा। आइए अब आज के अमल की तरफ बढ़ते हैं। नाज़रीन व सामीन, हमारा आज का अमल चेहरे की खूबसूरती के मुतालिक है और इसमें चंद चीज़ों को जहन में रखिए। रात को 10 मरतबा सोने से पहले इस अमल को करने के मुतालिक चंद ज़रूरी शराइत भी जहन में रखिए। चंद चीज़ों का आपको मुस्तकिल एहतमाम करना पड़ेगा अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके चेहरों को इस कदर नूरानी बना दें कि कोई आपकी तरफ देख ना सके और चेहरे के कील छाइयाँ और ये जितने भी चेहरे की बीमारियां हैं इससे भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको महफूज रखें, हर तरह की बीमारियों से भी महफूज रखें और आपके चेहरे पे एक रौब हो, देखने वाले को इसमें कशिश महसूस हो और इस कदर खूबसूरत चेहरा हो जाए कि कोई आँख आप पर टिक ना सके, कोई आपकी तरफ देख ना सके। तो उसके लिए दो चीज़ें मैं अर्ज़ कर दूँ, एक नूरानी चेहरा है और एक सफ़ेद चेहरा है। सफ़ेद चेहरे और नूरानी चेहरे में बहुत फ़र्क है। सफ़ेद चेहरे वाले बहुत ज़लील होते भी देखे हैं, सफ़ेद चेहरे वाले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नाफरमान भी हैं। अब कितने सफ़ेद चेहरे, यूरोप के सारे लोग ही बहुत खूबसूरत हैं लेकिन उनकी कोई इज़्ज़त नहीं है। वजह क्या है कि उनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रंग तो सफ़ेद दिया लेकिन वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को नहीं मानते, इसलिए उनके चेहरों पर सफ़ेदी तो है लेकिन कशिश नहीं है। कशिश मतलूब है, सफ़ेदी मतलूब नहीं है। ये मैं चीज़ अर्ज़ कर दूँ आपको। जितनी भी बच्चियाँ ये समझती हैं कि हमारा रंग गोरा होगा तो फिर हमारे मसाइल हल हो जाएंगे, तो ये ख़ाम ख्याली है। गोरे रंग चाहे कितना ही गोरा रंग क्यों ना हो, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ ताल्लुक़ ना हो तो यही खूबसूरत चेहरे वाली शोहर के हाथों ज़लील हो रही है, सास के हाथों ज़लील हो रही है। बहुत से मसाइल चलते हैं, इसलिए मैं फिर अर्ज़ कर रहा हूँ कि चेहरे की सफ़ेदी मतलूब नहीं होनी चाहिए, कशिश मतलूब होनी चाहिए, नूरानियत मतलूब होनी चाहिए। नूरानियत हो तो चाहे सांवला रंग ही क्यों ना हो, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसमें भी कशिश पैदा फरमा देते हैं। देखने वाला देखकर हैरान रह जाता है, एक बार जो निगाह पड़ जाए तो निगाह हटती नहीं, और कोई गैर महरम है तो वो निगाह अगर पड़ भी जाए गलती से तो नीचे कर लेगा, फिर उठा नहीं सकेगा। बहुत सी चीज़ें हैं, इसके बहुत फ़ायदे भी हैं, लेकिन इसमें मैं अर्ज़ कर दूं चंद एहतियातें और चंद शराइत और चंद चीज़ों का आपने ख्याल रखना है। तो इसमें सबसे पहली चीज़ क्या है? सबसे पहली चीज़ ये कि आप गुनाहों से अपने आप को मुकम्मल तौर पर बचाएं। जो बच्चियां पर्दा नहीं करती, ये जान लें कि बेपर्दगी की वजह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हर वक्त लानत पड़ती है, फरिश्ते लानत करते हैं, जिसकी वजह से चेहरा का नूर जाता रहता है और ख़ूबसूरती कशिश ख़त्म हो जाती है। फिर रंग सफ़ेद रह जाता है, खून सफ़ेद की तरह रंग भी सफ़ेद हो तो क्या फ़ायदा। असल तो चेहरे पर नूरानियत हो फिर फ़ायदा है। कशिश हो, किसी को आपको देखने वाला कशिश महसूस करे, आपकी तरफ मुतवज्जे हो, असल तो ये चीज़ है। तो इसमें मैं अर्ज़ कर दूं सबसे पहली चीज़ कि आपने इसमें गुनाहों से अपने आप को बचाना है। गुनाह बिल्कुल छोड़ दें। बेपर्दगी ये बहुत बड़ा गुनाह है, इसकी वजह से बच्चियों के चेहरों से नूर जाता रहा, कशिश हलावत जाती रही। यूरोप में बेपर्दगी है, खूबसूरत से खूबसूरत तरीन लड़की भी है तो वो भी परेशान है कि लोगों ने उसको तंग कर रखा है और लोग
ہر وقت اگر اس کے پیچھے بھی ہیں تو اس کے سفید چہرے کی طرف سے کی وجہ سے، لیکن ایک ٹیشو پیپر کی طرح یوز کیا جاتا ہے، پھر ان کو سکون نہیں ہے۔ سکون کیوں نہیں؟ ان سے کہا جائے بھئی تمہارا اتنا خوبصورت چہرہ ہے، تم پر تو مر مٹنے والے لوگ ہیں، پھر تمہیں کیوں پریشانی ہے؟ تو بات کیا ہے؟ بات یہ ہے کہ ان کو دل کا سکون نہیں۔ تو سب سے پہلی چیز آپ ذہن میں رکھیے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے چہرہ پرکشش ہو اور لوگ دیکھتے ہی آپ کو کبھی جو ایک دفعہ دیکھ لے آپ کا چہرہ بھول نہ سکے، تو اس کے لیے ضروری ہے آپ گناہوں کو چھوڑ دیں، ہر طرح کے حرام کاموں کو، چاہے گانے سننا ہے، فلمیں دیکھنا ہے، نظر کا غلط استعمال ہے، زبان کا غلط استعمال ہے، کانوں کا، آنکھوں کا غلط استعمال ہے، ان سارے گناہوں سے اپنے آپ کو بچائیے، باپردہ رہیے، اس سے کشش پیدا ہوتی ہے۔ ایک چیز تو یہ ہو گئی، گناہوں سے اپنے آپ کو مکمل طور پہ بچانا۔ دوسری چیز کیا ہے؟ دوسری چیز یہ ہے کہ آپ کوشش کریں ہر وقت باوضو رہیں، وضو ٹوٹے پھر وضو کر لیجئے، باوضو رہیں ہر وقت۔ اس میں ایک چیز عرض کر دوں، باوضو رہنا مشکل لگتا ہے، آپ سنیں گے تو پریشان ہوں گے کہ ہم باوضو کس طرح رہ سکتے ہیں۔ تو ہمارے حضرت فرماتے ہیں کہ جس طرح ہمیں بے وضو رہنے کی عادت ہے، بار بار وضو کرنا ہمیں مشکل لگ رہا ہے، تو جس وقت ہمیں باوضو رہنے کی عادت ہو جائے گی پھر بے وضو رہنا مشکل لگے گا۔ ابھی ہمیں بے وضو رہنا مشکل نہیں لگتا، لیکن باوضو رہنے کی بات سن کر بھی ہمیں پریشانی ہو رہی ہے۔ لیکن جب ہم تھوڑی سی ہمت کر لیں، ایک ہفتہ صرف ہم باوضو رہنے کی پریکٹس کر لیں، پھر ایک وقت آئے گا کہ آپ کا وضو ٹوٹے گا تو آپ کو بے چینی ہوگی۔ ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ میرا جب وضو ٹوٹتا ہے تو یوں لگتا ہے کچھ کھو گیا ہے، کچھ خالی خالی ہے، سکون نہیں آتا جس وقت تک وضو نہ کر لوں۔ اس لیے وضو کی عادت بنائیں۔ اس سے کیا ہوتا ہے؟ اس سے اللہ رب العزت چہرے پر نور پیدا، اعضائے وضو نور کی طرح چمکتے ہیں، 14ویں کے چاند کی طرح چمکتے ہیں۔ اللہ رب العزت چہرے کو نور عطا فرمائیں گے۔ پہلی چیز گناہوں سے اپنے آپ کو مکمل طور پہ بچانا، دوسری چیز آپ باوضو رہنے کی کوشش کریں، اور تیسری چیز جو اللہ رب العزت کی طرف سے ایک انعام ہے وہ نماز ہے۔ نماز میں اللہ رب العزت نورانیت عطا فرماتے ہیں، اور چہرے کی خوبصورتی کے لیے لمبا سجدہ کرنا، سجدے میں تسبیحات 3 کی بجائے 5، 7، 9، 11 طاق عدد میں جتنی زیادہ ہو سکے، جتنی مشقت آپ سہ سکتے ہوں اتنا آپ تسبیحات کریں، لمبا سجدہ کریں۔ اس سے چہرے کا نور بڑھتا ہے، اور جو سرکولیشن ہے خون کی ہمارے جسم میں، وہ دماغ کی وجہ سے یہ چہرہ جب ہم سجدے میں جاتے ہیں تو سرکولیشن بہتر ہو جاتی ہے، اس سے بھی چہرے کی خوبصورتی میں اضافہ ہوتا ہے۔ جن بچیوں کو یہ چہرے کے دانوں کی وجہ سے مسئلہ ہو وہ بھی لمبا سجدہ کیا کریں، زیادہ کریمیں لگانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، لمبا سجدہ ہی اس کا بہترین علاج ہے۔ تو 3 چیزیں ہو گئیں۔ سب سے پہلی چیز گناہوں سے اپنے آپ کو بچانا، دوسری چیز ہر وقت باوضو رہنے کی کوشش کرنا، اور تیسری چیز لمبا سجدہ کرنا۔ یہ 3 کاموں کا آپ اہتمام کر لیجئے، اور اس کے ساتھ یہ وظیفہ کر لیجئے جو رات کو سوتے ہوئے کرنے کا ہے۔ 10 مرتبہ صرف آپ نے پڑھنا ہے، لیکن ان 3 باتوں کا خیال ضرور رکھیے۔ بندہ گناہ کرتا ہے نا جی، تو اس میں اس قدر نحوست پیدا ہو جاتی ہے، ایک جھوٹ ہی بولتا ہے، فرشتے 3 میل تک دور چلے جاتے ہیں۔ اس بندے کے جسم میں کس قدر غلاظت اور گندگی پیدا ہوتی ہے کہ اتنی دور فرشتے چلے گئے۔ کوئی بہت بڑا جانور مرا پڑا ہو تو اس کی اسمیل بھی بہت تھوڑے ایریے تک جاتی ہے، تو اس جسم کے اندر کس قدر وہ روحانی نقصان ہوتا ہے اور کس قدر شیطانی گندگی پیدا ہوتی ہے کہ فرشتے 3 میل تک دور چلے جاتے ہیں۔ تو ایسے چہرے پہ کشش کہاں سے آئے گی؟ گناہوں سے اپنے آپ کو بچائیں، باوضو رہنے کا اہتمام کریں، لمبا سجدہ کیا کریں، اور آخری عمل رات کو سونے سے پہلے جو آپ نے کرنا ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ رات کو سونے لگیں تو 3 مرتبہ پہلے درود ابراہیمی پڑھیے۔ درود ابراہیمی 3 مرتبہ مکمل آپ پڑھ کر اس کے بعد یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین آپ نے اس کو پھر 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یا ارحم الراحمین اس کو آپ 3 مرتبہ پڑھیے، پھر اس کے بعد اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد مبارک وسلم، یا صلی اللہ علی سیدنا محمد، یہ ٹھیک ہے، اس کو آسان بھی ہے، صلی اللہ علی سیدنا محمد۔ آپ اس درود پاک کو 10 مرتبہ پڑھ لیجئے، صلی اللہ علی سیدنا محمد 10 مرتبہ اس کو پڑھیے۔ اس کے بعد آخر میں پھر یا ارحم الراحمین 3 مرتبہ پڑھ کر اس کے بعد 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لیجئے۔ ترتیب پھر عرض کر دو، شروع میں 3 مرتبہ درود ابراہیمی ہے، اس کے بعد 3 مرتبہ یا ارحم الراحمین ہے، اس کے بعد 10 مرتبہ
کوئی بھی درود پاک پڑھ لیجئے، صلی اللہ علیہ سیدنا محمد پڑھ لیجئے، زیادہ بہتر ہے، ورنہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی پڑھ لیجئے۔ پھر دوبارہ 3 مرتبہ یا ارحم الراحمین، اور اس کے بعد 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کر آپ اپنے ہاتھوں پر دم کریں، پھونک ماریں، پھر اپنے چہرے پر پھیر لیں، اپنے جسم پر جہاں تک آپ کا ہاتھ پہنچ سکتا ہے آپ پھیر دیجئے اور سو جایا کریں۔ آپ گناہوں سے بچتے ہوئے، لمبے سجدے کا اہتمام کرتے ہوئے، باوضو رہنے کی کوشش کرتے ہوئے اس عمل کو کیجئے۔ روزانہ آپ رات کو سو کر عمل کیجئے اور صبح اٹھ کے اس کا رزلٹ دیکھ لیجئے۔ آپ خود جان جائیں گے اللہ رب العزت نے کتنا کرم فرما دیا، چہرے کی خوبصورتی و کشش میں اضافہ ہوگا، دیکھنے والوں کے دل میں آپ کا رعب پیدا ہوگا انشاءاللہ۔ ناظرین و سامعین، بہت ہی قیمتی ویڈیوز کے ساتھ انشاءاللہ آپ کے پاس مزید حاضر ہوں گا۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، لائک، کمنٹ اور شیئر کرنا بھی نہ بھولیے گا۔ اپنے دوست کاشف محمود کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔